معلم ہوں گے آزادی مدالی پڑے گی آزادی ہندوستان چلیں گے آزادی پاکستان چلیں گے آزادی یہ حق ہمارا آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی مقبول کے صدقے آزادی مقبول کے صدقے آزادی چودہ اشکوٹی کے صدقے آزادی اشفاق کے صدقے آزادی اشفاق کے صدقے آزادی اوکے ون سیکنڈ اوکے ایک دو گزارشات کرنا چاہوں گا اس سے پہلے کہ ہم مارچ سٹارٹ کریں سب سے پہلے تمام حضرات کا شکریہ جو اپنی مصروفیات کو بالا تاج رکھ کے یہاں تشریف لائے ایک دو گزارشات ہوں گی آج آپ سب لوگ کشمیری قوم کو ریپرزینٹ کر رہے ہو میں یہ گزارش کروں گا آپ سے کہ آپ نظم و ضبط کا خیال رکھیں گے اور جو مارچرز ہیں ان کی بات سنیں گے اور ہم ایک ڈسپلن میں یہاں سے یہ مارچ کرتے ہوئے انڈین ہائی کمیشن کی طرف جائیں گے تو میری سب سے گزارش ہوگی